واقعہ سنا دیا. شیخ یونس صاحب جوڑپوری رحمت اللہ علیہ اپنے درس میں ایک مرتبہ دعاؤں کے متعلق طلبہ سے نصیحت فرمایا, کہاں ایک اللہ کا ڈر نہیں چھوڑنا اور ایک اللہ کا در نہیں چھوڑنا. دوران درس حضرت نے کہا, ایک بہت بڑے شیخ کئی مریدین تھے, روزانہ وہ شیخ رات میں اپنے گناہوں کی توبہ کرتے اللہ سے, اے اللہ میری توبہ, اے اللہ میری توبہ, اے اللہ معاف, اللہ بہت گنے گا. ریب صاحب آزاد مردود مردود ہے مردود, نہیں قبول کرتا جاتے, نہیں معاف کرتا. ایک دن مرید نے سوچا, حضرت کی روزانہ اندر سے کچھ آواز آتی ہے, عبادت کرتے, مرید کو تجسس ہے. تو اس دن وہ اس کمرے کے اندر چلا گیا اور دیکھا حضرت دعا فرما رہے, اللہ میری توبہ, اللہ میری توبہ, معاف کر دے رب الجلال, رحم کا کرم کا عفو کا درگزر کا معاملہ. غیب سے آواز آئی, مردود ہے مردود مردود, نہیں قبول کر. شیخ باری اماری آنکھوں سے زارو قطار آنسو جاری, مرید نے کہا, اے حضرت اتنی دعائیں اتنی آوزاری کرنے کے بعد بھی اگر دعائیں قبول نہیں ہو رہی تو کیوں اتنا مجاہدہ, کیوں اتنی تکلیف برداشت کرتے, کیوں اپنے آپ کو مشقت میں ڈالتے ہیں. شیخ وجہ مانگ گئے, کہا پتا ہے اس کے علاوہ کوئی اور دربار جہاں جا کر میں اپنے گناہوں کی بھیک مانگوں اور میرے گناہوں کو معاف کر دیا جاوے, نہیں اس کے علاوہ کوئی دربار, اس کی مرضی ہے وہ معاف کرے نہ کرے, لیکن نہ میں اس کا ڈر چھوڑوں گا نہ میں اس کا در چھوڑوں گا. دیکھ سے آواز آئی کہ جاؤ, مقبول ہے مقبول ہے مقبول ہے, آج تیرے گناہوں کو ہم نے معاف کر. اللہ تو